حامدًا ومصلياً أما بعد محترم ناظرین السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ہم گفتگو کر رہے تھے خوشحال معاشرہ بنانے کے اسباب اور اس کا پہلا سبب عقیدہ پر ہم نے گفتگو کی اور عقیدے میں ابھی ہم بات کر رہے تھے ایمان کے اوپر کہ ایمان کے متعلق اللہ رب العالمین نے کیا بیان فرمایا اور ایمان میں ایمان باللہ پر ہماری گفتگو جاری تھی اللہ رب العالمین نے مختلف آیات کے ذریعہ سے یہ بات واضح کی کہ انسانوں کو چاہیے کہ صرف اور صرف اللہ رب العالمین کی عبادت و بندگی کریں آئیے محترم ناظرین ہم اور آپ جانتے چلیں کہ ہمارے اور آپ کے نبی سرور کائنات محسن انسانیت صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا پیغام اللہ کے بارے میں ہمیں دیا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا حدیث کے راوی حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال حق اللہ علی العباد ان یعبدوہ ولا یشرکو بہ شیئا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ کا حق بندوں پر یہ ہے کہ بندے اللہ کی عبادت کریں اس کے ساتھ کسی بھی چیز کو شریک نہ ٹھہرائیں محترم ناظرین تو اس حدیث کے ذریعہ سے ہمیں پتہ چلا اللہ رب العالمین پر ایمان لانا ہر مسلمان کے لیے واجب و ضروری ہے اور بلکہ اگر انسان اللہ رب العالمین پر ایمان نہ لائے تو یہاں اور وہاں اس دنیا میں اور اس دنیا میں دونوں جگہ پر خسارہ اور نقصان اٹھانے والوں میں سے ہوگا محترم ناظرین اللہ پر ایمان لانے ہی میں سے اللہ کی صفات پر بھی ایمان لانا شامل ہے اللہ رب العالمین کے بہت سارے صفات ہیں جن پر انسان کو ایمان لانا چاہیے بہت سارے لوگ اللہ رب العالمین کے بہت سارے صفات کا انکار کر دیتے ہیں اللہ رب العالمین کے بہت سارے صفات کو نہیں مانتے ہیں ایسے تمام لوگوں کو جان لینا چاہیے کہ رب العالمین کے متعلق جتنی صفات قرآن اور احادیث میں موجود ہیں ان پر بلا چون چیرا ہمیں اور آپ کو ایمان لانا ضروری ہے اور اللہ رب العالمین کے صفات پر ایمان ایسے لائیں کہ اس میں کوئی تحریف نہ کریں حرف میں ہیر فیر نہ کریں اللہ رب العالمین کے لیے کوئی مثال نہ بیان کریں اللہ رب العالمین کی کوئی کیفیت نہ بیان کریں اور جو صفات رب العالمین نے بیان کیے ہیں ان کے معنی کو معطل نہ کریں انہیں ختم نہ کر دیں تو محترم ناظرین اللہ کی صفات پر بھی ایمان لانا ہے اللہ رب العالمین کے صفات پر ایمان لانا واجب و ضروری ہے محترم ناظرین اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا لَيْسَ كَمِثْلِهِ شَيْءٌ وَهُوَ السَّمِيعُ الْبَصِيرُ اللہ رب العالمین نے اس آیت کریمہ میں یہ بات واضح کی کہ رب العالمین کے صفات ہیں اللہ سنتا بھی ہے اللہ جانتا بھی ہے لیکن رب العالمین کا سننا اور رب العالمین کا جاننا اس کی کوئی مثال نہ بیان کریں لَيْسَ كَمِثْلِهِ شَيْءٌ اللہ کے مثل کوئی چیز نہیں جیسا کہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا فَلَا تَضْرِبُوا لِلَّهِ الْأَمْثَالَ یہ لوگو اللہ رب العالمین کے لیے مثالیں نہ بیان کرو کہ رب العالمین کا یہ ہے تو یہ ہے ہمیں رب العالمین کی جو صفات ملیں ہم اس کو بلا چون چیرا ویسے ہی مان لیں اور ایسے ہی اس پر ایمان لے آئیں اللہ رب العالمین نے کہا فَلَا تَضْرِبُوا لِلَّهِ الْأَمْثَالَ کہ اے لوگو اللہ رب العالمین کے لیے مثالیں نہ بیان کرو اِنَّ اللَّهَ يَعْلَمُ وَأَنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ بلا شبہ اللہ رب العالمین زیادہ جانتا ہے تم کم جانتے ہو اللہ رب العالمین جانتا ہے اپنے صفات کے متعلق تو رب العالمین نے جتنا بیان کیا جتنا سمجھایا اتنا سمجھ لیں جس کو نہیں بیان کیا جسے نہیں واضح کیا اس کے بارے میں خاموش رہیں کیونکہ اللہ جانتا ہے اور ہم اور آپ نہیں جانتے ہیں محترم ناظرین اللہ رب العالمین کے صفات کے متعلق علماء کرام سلف الصالحین نے کیا بیان فرمایا ہے آئیے اسے بھی جانتے چلیں اور سنتے چلیں تاکہ ہمارا اور آپ کا ایمان و عقیدہ اللہ کی صفات کے متعلق واضح اور درست ہو سکے ہم یہاں پر سب سے پہلے امام اوزائی رحمت اللہ علیہ کا ایک قول نقل کرتے ہیں اللہ رب العالمین کے صفات کے متعلق وہ بیان فرماتے ہیں کہ امام زہری امام مکحول رحمہ اللہ سے سوال کیا گیا صفات کی آیات کے بارے میں کہ اللہ کے متعلق جو صفات ہیں اور جو قرآن کریم میں بیان ہوئی ہیں اس کے متعلق سوال کیا گیا کہ بتائیے ان کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں تو ان دونوں نے کہا امرو کما جاءت بلا کیف کہ رب العالمین نے جیسا بیان کیا ویسے ہی گزر جاؤ اس میں زیادہ دماغ نہ لگاؤ اس میں زیادہ غور و فکر نہ کرو کیونکہ جب انسان غور و فکر کرتا ہے تو بہت سارے فرقے وجود میں آتے ہیں مرجیہ جہمیہ قدریہ معتزلہ اشاعرہ یہ تمام ایسے لوگ ہیں
جنہوں نے رب العالمین کے بہت سارے صفات کا انکار کیا. آج کے زمانے میں بھی بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو اللہ رب العالمین کے صفات کا انکار کرتے ہیں. بہت سارے لوگ یہ بات نہیں مانتے کہ رب العالمین عرش پر مستوی ہے. اس بات کو ماننے کے لیے بہت سارے ہیلے اور بہانے تلاش کرتے ہیں. حالانکہ رب العالمین نے کہا کہ الرحمن علی العرش استوا, کہ رحمان عرش پر مستوی ہے. لیکن بہت سارے لوگوں کو یہ بات ہضم نہیں ہوتی. میں ایسے لوگوں کو بتلانا چاہتا ہوں, بلکہ ہمیں جاننا چاہیے محترم ناظرین کہ رب العالمین نے جب کہہ دیا اللہ عرش پر موجود ہے, تم بلا چوچرا مان لیں کیسے موجود ہے, کیسے آسمان دنیا پر آتا ہے, کیسے یہ کرتا ہے, کیسے وہ کرتا ہے. ان تمام کے متعلق ہمارا عقیدہ یہ ہونا چاہیے کہ جتنا قرآن و حدیث میں بیان ہوا ہے اتنا مان لیں, اس میں زیادہ دماغ نہ لگائیں, ورنہ پھر نقصان ہی نقصان ہوگا. آئیے اور سنتے چلیں اماموں کے اقوال. امام ولید بن مسلم رحمۃ اللہ علیہ بیان کرتے ہیں کہ امام مالک سے, امام اوزائی سے, لیث بن سعد سے اور سفیان الثوری رحمہ اللہ علیہ اجمعین سے سوال کیا گیا کہ جو بھی خبریں آئی ہیں صفات کے متعلق ہم اس کے بارے میں کیا کریں, ہم کیا کریں ایسی چیزوں کے متعلق. تو ان تمام کے تمام نے کہا جیسا رب العالمین نے بیان کر دیا ہے ویسے ہی گزار دو ان کو, زیادہ دماغ ان کے پیچھے نہ لگاؤ ورنہ رب العالمین کے صفات کا انکار کر بیٹھو گے. پتہ یہ چلا کہ ہم ایک طرف تو اللہ پر ایمان رکھتے ہیں لیکن بہت ساری صفات کا ہم انکار کر بیٹھتے ہیں. تو محترم ناظرین یہاں سے ہم کو یہ نصیحت ملی کہ رب العالمین نے جو بھی صفات بیان کیے ہیں ان کو ہم بلا چوچرا قبول کر لیں اور ویسے ہی اس کو گزار دیں, اس میں زیادہ دماغ نہ لگائیں ورنہ ہم بہت سارے صفات کا انکار کر بیٹھیں گے اور ایسے صورت میں اللہ پر ایمان ہمارا صحیح معنوں میں درست نہیں ہوگا. امام اوزائی رحمۃ اللہ علیہ بیان کرتے ہیں کہ ہم اور بہت سارے تابعین عظام کہا کرتے تھے کہ بے شک اللہ رب العالمین عرش پر مستوی ہے, ان اللہ سبحانہ علی عرشی ونؤمن بما ورد, اور ہم اس بات پر ایمان رکھتے ہیں کہ اللہ رب العالمین عرش پر مستوی ہے, اور سنت میں جیسی اس کی صفات بیان ہوئی ہیں ہم اس پر ایمان رکھتے ہیں, لیکن اس میں دماغ نہیں لگاتے, اس میں مثالیں نہیں بیان کرتے, اس میں کیفیتیں نہیں تلاش کرتے, اس میں ہم یہ اور وہ نہیں کرتے. محترم ناظرین تو ہماری امت کے مشہور علماء کرام, بزرگ علماء کرام, ہمارے سلف الصالحین یہ تمام کے تمام اللہ کے صفات پر ایمان رکھتے تھے, ہم لوگ بھی اللہ کے صفات پر ایمان رکھیں اور بلا چوچرا اسے قبول فرمائیں. ربیعہ بن ابی عبد الرحمن امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کے شیخ سے استوا کے متعلق سوال کیا گیا کہ رب العالمین عرش پر مستوی ہے, اس کے متعلق سوال کیا گیا تو اتنا پیارا جواب دیتے ہیں محترم ناظرین جسے ہم لوگوں کو گانٹھ باندھ لینا چاہیے اپنے ذہن و دماغ کے اندر تاکہ وہ ہمارے ذہن و دماغ سے نکلے نا. وہ جواب دیتے ہیں استوا کے متعلق کہ الاستواء غیر مجہول, یعنی اللہ تعالیٰ عرش پر مستوی ہے یہ تو معروف ہے, یہ چھپی ہوئی نہیں ہے, کوئی اس سے جاہل نہیں ہے. استوا یعنی اللہ کا عرش پر مستوی ہونا یہ بات ثابت شدہ ہے, یہ رب العالمین نے اس کے بارے میں بیان فرمایا ہے. والکیف غیر معقول, لیکن رب العالمین کیسے عرش پر مستوی ہے اس کی کیفیت کے بارے میں سوال کرنا مناسب نہیں ہے. کیفیت کے متعلق سوال نہ کیا جائے. جو تعلیمات رب العالمین نے دی ہیں اس کو رسول کے ذمہ یہ تھا کہ وہ پھیلا دیں. ومن اللہ الرسالہ وعلی الرسول البلاغ المبین وعلینا تصدیق, ہماری اور آپ کی ذمہ داری یہ ہے کہ جو تعلیمات نبی لے کر کے آئے ہیں اس کی تصدیق کریں محترم ناظرین, تب جا کر کے ہمارا اور آپ کا ایمان اللہ کے متعلق مضبوط ہوگا. تو ہمیں یہاں پر عقیدے کے باب میں معاشرے کو بہتر بنانا اس کے اسباب میں جو پہلا سبب تھا عقیدہ, عقیدے میں جو چھ چیزیں بیان ہوئیں, چھ چیزیں اللہ پر ایمان, اس کے رسولوں پر ایمان, اس کے فرشتوں پر ایمان, اس کی کتابوں پر ایمان, آخرت کے دن پر ایمان, بری بھلی تقدیر پر ایمان, تو ہم نے اللہ پر ایمان کے متعلق چند باتیں سنی اور رب العالمین پر ایمان کے متعلق جانا. تو محترم ناظرین اگر سماج کو بہتر بنانا چاہتے ہیں, اگر سوسائٹی کو بہتر بنانا چاہتے ہیں تو رب العالمین پر ہم کو ایمان لانا ہوگا, اس کی عبادت و بندگی کرنی ہوگی, اس کے صفات کو بلا کسی مثال بیان کیے ہوئے, بلا کسی تحریف کے, بلا کسی تعطیل کے, بلا کسی تمثیل کے اس پر ایمان لانا ہوگا. اور اگر ہم یہ کام کر بیٹھے, اگر ہم نے سماج کے اندر یہ شعور بیدار کر لیا تو سماج بہتر ہوگا, معاشرہ خوبصورت ہوگا, سوسائٹی اچھی ہوگی. محترم ناظرین اب آئیے عقیدے کے باب میں جو پہلا سبب ہے معاشرے کو بہتر بنانے کا اس میں ہم دوسرے پوائنٹ پر بحث کرتے ہیں اور جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ وہ دوسرا نقطہ کیا ہے عقیدے میں جو جس پر ایمان لانا ہر مسلمان کو ضروری ہے, تب جا کر کے معاشرہ بہتر و خوبصورت بن سکتا ہے. محترم ناظرین دوسری بات الایمان بالملائکہ,
فرشتوں پر ایمان لانا ضروری ہے. فرشتوں پر ایمان لانا ہر مسلمان کو ضروری ہے, صرف مسلمان نہیں بلکہ تمام انسانوں کو جو اللہ رب العالمین کو خوش کرنا چاہتے ہیں, جو رب العالمین کو اپنا رب مانتے ہیں, جو رب العالمین پر ایمان رکھتے ہیں, ان کو اس بات کی بھی ضروری تعلیم دی گئی ہے کہ وہ فرشتوں پر بھی ایمان رکھیں. اللہ رب العالمین نے فرشتوں کے بارے میں ارشاد فرمایا سورۃ الانبیاء آیت نمبر 28 کے اندر, یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم ولا یشفعون الا لمن ارتضى وهم من خشیتہ مشفقون. اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا کہ اللہ رب العالمین فرشتوں کی تمام چیزوں سے واقف ہے, فرشتے جو کچھ کرتے ہیں اللہ رب العالمین اسے جانتا ہے, وما خلفہم آگے پیچھے جو کچھ کرتے ہیں, یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم ولا یشفعون الا لمن ارتضى, اور یہ فرشتے میدان محشر کے دن شفاعت کریں گے, سفارش کریں گے, تو انہی لوگوں کے لیے سفارش کریں گے یہ فرشتے جن کو رب العالمین پسند کرے گا, جن کے لیے رب العالمین چاہے گا کہ یہ فرشتے ان کی سفارش کریں. تو اس آیت کریمہ کے ذریعے سے جو ہمیں یہ پتا چلا کہ اللہ رب العالمین کے یہ فرشتے بندوں کے لیے سفارش کریں گے, تو بندوں کو ان فرشتوں پر ایمان لانا ضروری ہے کہ رب العالمین کے فرشتے بھی ہیں, جو فرشتے میدان محشر میں اللہ کے پسندیدہ بندوں کے لیے سفارش کریں گے. اللہ تعالیٰ آگے ارشاد فرماتا فرشتوں کے بارے میں وَمِن خَشْيَتِهِ مُشْفِقُونَ, یہ فرشتے ہمیشہ اللہ سے ڈرتے رہتے ہیں, یہ رب العالمین سے ڈر اور خوف ہمیشہ کرتے رہتے ہیں, ان کے دلوں میں رب العالمین کا ڈر اور خوف ہمیشہ بیٹھا رہتا ہے. محترم ناظرین, تو پتہ یہ چلا کہ رب العالمین کے فرشتے بھی ہیں, اور ان فرشتوں پر ایمان لانا ضروری ہے. یہ نہیں کہ فرشتوں کو ہم اللہ کی بیٹیاں قرار دے دیں یا فرشتے کچھ نہیں ہیں, ہم لوگوں کو جو بتلایا جاتا ہے کہ فرشتے ہیں یہ سب کچھ نہیں ہیں, اس طرح کی کوئی بات محترم ناظرین ہمیں نہیں کرنی ہوگی, کیونکہ اگر ہم نے فرشتوں کا انکار کر دیا تو گویا کہ ہم نے رب العالمین پر ایمان ہمارا مضبوط نہیں رہا. محترم ناظرین, سورۃ الانبیاء کی اس آیت کریمہ کے ذریعہ سے ہمیں یہ بات معلوم ہوا کہ فرشتوں پر ایمان لانا ہمیں ضروری ہے. اللہ رب العالمین کے فرشتے بھی ہیں جو رب العالمین کے ڈر اور خوف میں رہتے ہیں, رب العالمین کی عبادت و بندگی کرتے ہیں. محترم ناظرین, فرشتوں کی بہت ساری قسمیں ہیں, بہت ساری شکلیں ہیں, ان میں سے کچھ ایسے ہیں جو اللہ رب العالمین کے عرش کو اٹھائے ہوئے ہیں, ان میں سے کچھ ایسے ہیں جو جنت و جہنم کے داروغہ ہیں, ان میں سے کچھ ایسے ہیں جو بندوں کے اعمال کی حفاظت کرتے ہیں, اور ہر کوئی جانتا ہے محترم ناظرین, آپ بھی جانتے ہیں کہ ہر انسان کے کندھے پر دو فرشتے بیٹھے ہوئے ہیں, ایک فرشتہ برائی لکھ رہا ہے, ایک اچھائی لکھ رہا ہے. اللہ رب العالمین نے قرآن کریم کے اندر ارشاد فرمایا کرامن کاتبین یعلمون ما تفعلون, یہ انسانوں سنو, تمہارے اوپر دو معزز فرشتے بیٹھے ہوئے ہیں جو لکھتے رہتے ہیں, کرامن کاتبین معزز فرشتے جو لکھتے رہتے ہیں, یعلمون ما تفعلون, جو کچھ تم کرتے ہو وہ جانتے ہیں. تو فرشتوں پر ایمان لانا تو ضروری ہے ہی ہے, اس کے علاوہ وہ فرشتے جو ہمارے اور آپ کے اعمال کا خیال کرتے ہیں, اعمال کو کاؤنٹ کرتے ہیں, اعمال کو رائٹ ڈاؤن کرتے ہیں, ان فرشتوں کے متعلق ہمیں سمجھنا چاہیے کہ جو برائیاں سماج و سوسائٹی کے اندر پائی جاتی ہیں, معاشرے کے اندر پائی جاتی ہیں, معاشرے کو جو ہم نے برا بنا رکھا ہے, معاشرے کی بدامنی کے جو ہم ذمہ دار ہیں, تو ان فرشتوں کے متعلق ذرا غور کر لیں کہ دو فرشتے بیٹھے ہوئے ہیں اور ہمیشہ ہمارے بارے میں جانتے رہتے ہیں جو کچھ ہم لوگ کرتے ہیں. تو اگر انسان یہ تصور پیدا کر لے, اگر انسان کے اندر یہ جذبہ آ جائے, اس کے دل میں یہ خوف بیٹھ جائے کہ رب العالمین کے دو نگراں فرشتے اس کے اوپر موجود ہیں, تو انسان غلط کام کیوں کرے گا, سماج پھر بہتر ہوگا, سوسائٹی پھر خوبصورت ہوگی. تو محترم ناظرین, پتہ یہ چلا کہ اللہ پر ایمان لانا ہے, فرشتوں پر بھی ایمان لانا ہے. آئیے محترم ناظرین, ہمارے اور آپ کے حبیب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرشتوں کے متعلق کیا بیان فرمایا اسے بھی جانتے چلیں. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا حدیث کی راوی ہیں, وہ بیان فرماتی ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا خلقت الملائکۃ من نور, خلق الجان من مارج من نار, وخلق خلق آدم مما وصف لکم. اللہ رب العالمین نے فرشتوں کو کیسے بنایا ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرما رہے ہیں کہ اللہ رب العالمین نے فرشتوں کو پیدا کیا نور سے, جناتوں کو پیدا کیا بھڑکتی ہوئی آگ سے, اور انسانوں کو پیدا کیا ہم لوگ جانتے ہیں مٹی سے. تو محترم ناظرین, نبی محترم نے بھی اس بات کو واضح کر دیا کہ فرشتے موجود ہیں, ان پر ایمان لانا ہر مسلمان کو ضروری ہے. محترم ناظرین, تو پتہ یہ چلا کہ عقیدے کے باب میں اللہ پر ایمان لانا ہے, اللہ پر ایمان لانے کے بعد فرشتوں پر ایمان لانا ہے, اس کے بعد اور آگے بڑھتے ہیں اور جانتے ہیں
कि अल्लाह की भेजी हुई किताबों पर ईमान लाना क्यों ज़रूरी है। क्या मुसलमान मुआशरा बेहतर तभी होगा जब वो रब्बुल आलमीन की भेजी हुई किताबों पर ईमान रखेगा? तो जवाब ये है कि हाँ, मुआशरा खुशहाल अगर हम बनाना चाहते हैं तो रब्बुल आलमीन ने जो किताब नाजिल की है जिससे मुआशरा बेहतर होता है, जिससे सोसाइटी बेहतर होती है, जिससे लोगों के दिलों में सफाई होती है, जिससे लोगों के दिलों से कीना और कपट दूर होता है, जिसकी तालीमात पर अमल करके मुआशरा खुशहाल हो सकता है, मोहतरम नाजरीन उस किताब पर भी ईमान लाना ज़रूरी है। आइए ज़रा देखें कि रब्बुल आलमीन ने किताब के मुतालिक क्या बयान फरमाया, उस पर ईमान से मुतालिक क्या बयान फरमाया। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इरशाद फरमाया, लक़द अरसलना रुसुलना बिल बय्यिनात व अनज़लना माहुमुल किताब वल मीज़ान लियक़ूमन नासु बिल क़िस्त, सूरतुल हदीद आयत नंबर 25। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इरशाद फरमाया, तहकीक की हमने रसूलों को भेजा वाज़ह दलाइल के साथ, व अनज़लना माहुमुल किताब, और उन तमाम के साथ हमने किताब भी नाजिल की। यानी उन तमाम रसूलों को रब्बुल आलमीन ने भेजा और किताबें भी भेजी, तो जितनी किताबें रब्बुल आलमीन ने भेजी हैं उन तमाम पर हमारा ईमान होना चाहिए। और इस वक्त जो किताब महफूज है, जिसकी तमाम तालीमात महफूज हैं, मोहतरम नाजरीन उस किताब का नाम दुनिया जानती है जिसे हम अल-कुरानुल मजीद कहते हैं। मोहतरम नाजरीन, रब्बुल आलमीन ने कहा जितने भी रसूलों को हमने भेजा हमने उनको वाज़े दलाइल के साथ भेजा, हमने उन्हें किताब दी, वल मीज़ान बयान फरमाया, मीज़ान हमने दी, लेकुम अन्नास बिल क़िस्त, ताकि लोगों के दरमियान इंसाफ हो सके। अगर सोसाइटी और मुआशरा खुशहाल हो तो उसमें ज़रूरी है कि इंसाफ से काम लिया जाए। रब्बुल आलमीन ने इसीलिए किताब को नाज़िल फरमाया। तो मोहतरम नाज़रीन, इस आयत करीमा के ज़रिए से पता चला कि रब्बुल आलमीन ने रसूलों के साथ साथ किताबें भी नाज़िल की हैं, उन किताबों पर ईमान लाना हमें और आपको ज़रूरी है। मोहतरम नाज़रीन, आइए और आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि रब्बुल आलमीन ने मज़ीद क्या फरमाया किताब के मुतालिक। सूरतुल बकरा आयत नंबर 213 के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इशार फरमाया, कानन नासु उम्मतन वाहिदा फबअसल्लाहु नबियीन मुबश्शिरीन व मुनज़िरीन व अनज़ला माहुमुल किताबा बिल हक लियहकुमा बैनन नास फीमा इख्तलफू फीह। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इशार फरमाया कि लोग एक उम्मत थे, रब्बुल आलमीन ने उनके दरमियान रसूल भेजे जो खुशखबरियाँ सुनाते थे, लोगों को डराते थे, तमाम उम्मत एक थी। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फिर उनके दरमियान अंबिया भेजे, पैगंबर भेजे, ताकि वो पैगंबर उन लोगों को खुशखबरियाँ भी सुनाएं और उनके गलत कामों पर उन्हें डराएं भी। उसके साथ साथ रब्बुल आलमीन ने बयान फरमाया कि हमने किताब भी नाजिल फरमाई और उस किताब को नाजिल किया हक के साथ। क्यों नाजिल किया? लियहकुमा बैनन नास, ताकि समाज और सोसाइटी के दरमियान, लोगों के दरमियान बेहतरीन फैसले हो सकें, लोगों के दरमियान इंसाफ हो सके। फीमा इख्तलफू फी, जिसमें लोग इख्तलाफ में पड़े हुए हैं उनके इख्तलाफात को ख़त्म किया जाए उस किताब के ज़रिया से। मोहतरम नाजरीन, तो इन आयात के ज़रिया से हमें पता चला कि रब्बुल आलमीन ने कुछ किताबें भी नाजिल फरमाई हैं। और किताबों का मकसद क्या है? मोहतरम नाजरीन, पता ये चला कि खुशहाल मुआशरा अगर बनाना चाहते हैं, खुशहाल मुआशरा अगर तश्कील देना चाहते हैं, तो उसमें अहम बात यह भी है कि रब्बुल आलमीन ने जिस किताब को नाजिल फरमाया है उस किताब पर ईमान लाया जाए, अपने झगड़ों, अपनी लड़ाइयों, अपने इख्तलाफात को उस किताब के जरिए से हल कराया जाए। जैसा कि रब्बुल आलमीन ने यहाँ पर इशारा फरमाया, लियहकुमा बैनन नासी फीमा इख्तलफू फी, ताकि उस किताब के जरिए से लोगों के इख्तलाफात को दूर किया जाए। मोहतरम नाजरीन, आइए और आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि रब्बुल आलमीन ने किताब पर ईमान लाने के मुतालिक और मजीद क्या इरशाद फरमाया। सूरतुल अनाम आयत नंबर 155, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इरशाद फरमाया, हाजा किताबुन अनज़लनाहु मुबारक फत्तबिउहु वत्तकू लअल्लकुम तुरहमून। रब्बुल आलमीन ने कुरान करीम के बारे में इरशाद फरमाया कि ये वो किताब है जिसे हमने मुबारक नाजिल किया है, ये मुबारक किताब है। मोहतरम नाजरीन, इस कुरान करीम को सिर्फ ताकों की जीनत ना बनाया जाए, इस कुरान करीम को सिर्फ मुर्दों पर और बीमार लोगों पर पढ़ने के लिए ना बनाया जाए। मोहतरम नाजरीन, रब्बुल आलमीन ने कहा कि हमने इस किताब को नाजिल किया है मुबारक, फत्तबिउहु, तो ऐ लोगों उस कुरान की इत्तबा करो, उस किताब की पैरवी करो, उस किताब की तालीमात पर अमल पैरा हो जाओ। अगर अमल पैरा होगे तो उसका फ़ायदा ये होगा कि तुम्हारे दिलों में डर और खौफ पैदा होगा। वत्तकू लअल्लकुम तुरहमून,
اے لوگو کتاب پر ایمان لے آؤ اس کی اتباع اور پیروی کرو اس کے ذریعہ سے اپنے اختلافات کو حل کرو اس کے ذریعہ سے معاشرے کو سجاؤ اس کے ذریعہ سے معاشرے کو خوبصورت بناؤ اگر ایسا نہیں کرو گے تو ڈر جاؤ وَاتَّقُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ اگر ڈرو گے رب العالمین کی بات کو مانو گے سمجھو گے تو تمہارے اوپر اللہ رب العالمین رحم فرمائے گا اللہ رب العالمین نے یہاں پر اس بات کو واضح کیا اس آیت کریمہ کے ذریعہ سے کہ رب العالمین نے کتاب قرآن کو نازل فرمایا مبارک نازل فرمایا اس کی اتباع اور پیروی کا حکم دیا تو اے میرے بھائیو میرے دوستو اور بزرگو اگر ہم سماج و معاشرے کو بہتر بنانا چاہتے ہیں تو قرآن پر ایمان لانا قرآن کریم کی تعلیمات کو سمجھنا اس کی اتباع اور پیروی کرنا ہمارے اور آپ کے لیے بے حد ضروری ہے محترم ناظرین اور آگے بڑھتے ہیں اور اس بحث یعنی کتاب پر ایمان لانے کی آخری آیت کو سنتے ہیں اور مزید اپنے علم کو اپنے خیالات کو اپنے جذبات کو کتاب پر ایمان سے متعلق اور مضبوط کرتے ہیں اللہ رب العالمین نے سورة النحل آیت نمبر 89 کے اندر ارشاد فرمایا وَنَزَّلْنَا عَلَيْكَ الْكِتَابَ تِبِيَانًا لِكُلِّ شَيْءٍ وَهُدًى وَرَحْمَةً بُشْرَى لِلْمُسْلِمِينَ کہ اے نبی محترم ہم نے آپ کے اوپر ایسی کتاب نازل کی جو بالکل واضح ہے جس کے دلائل بالکل واضح ہیں جس کے براہین بالکل واضح ہیں لِكُلِّ شَيْءٍ ہر چیز کی وضاحت موجود ہے وَهُدًى وَرَحْمَةً یہ کتاب ایسی ہے جو لوگوں کے لیے ہدایت کی بات کرتی ہے جو لوگوں کو رشد ہدایت پر لانے کی بات کرتی ہے جو لوگوں کے معاشرے کو خوشحال بنانے کی بات کرتی ہے محترم ناظرین یہ وہ کتاب ہے جو ہدایت ہے یہ رحمت ہے اور تمام مسلمانوں کے لیے اس میں بشارت ہے تو محترم ناظرین یہاں پر ہم کو پتا چلا اس آیت کریمہ کے ذریعہ سے کہ رب العالمین نے قرآن کریم کو نبی محترم کے اوپر نازل کیا ہے تاکہ لوگ ہدایت حاصل کر سکیں رہنمائی حاصل کر سکیں رحمت کا سبب یہ قرآن بن سکے تو محترم ناظرین پتا کیا چلا یہ پتا چلا کہ معاشرے کو اگر ہم خوشحال بنانا چاہتے ہیں اگر لوگوں کے دلوں کو صاف و درست کرنا چاہتے ہیں تو ہمارے لئے ضروری ہے کہ ہم قرآن کریم کی اتباع کریں قرآن کریم کی پیروی کریں اللہ کی تمام آسمانی کتابوں پر ایمان لائیں محترم ناظرین ابھی ہم نے ایمان بالکتاب یعنی اللہ رب العالمین کی نازل کردہ کتابوں کے متعلق جانکاری حاصل کر رہے تھے محترم ناظرین خوشحال معاشرہ بنانے کے اسباب میں ہم نے بحث کی سب سے پہلی عقیدے کے متعلق اور عقیدہ ہمیں 6 چیزوں پر لانا ہے اس میں اللہ پر ایمان لانا اس کے فرشتوں پر ایمان لانا اس کی کتابوں پر ایمان لانا تو ابھی ہم نے سنا کہ اس کی کتابوں پر ایمان لانا کتنا ضروری ہے اگر ہم کتاب قرآن کو اہمیت نہیں دیں گے اپنی زندگی میں اسے اہمیت نہیں دیں گے تو محترم ناظرین سماج کیسے بہتر ہو سکتا ہے معاشرہ کیسے خوبصورت ہو سکتا ہے اگر معاشرے کو خوبصورت بنانا ہے تو قرآن کریم کی تعلیمات کو سمجھنا ہوگا کتاب رب العالمین نے جو نازل کی ہے اس کو اس کے درور منعقد کیے جائیں مساجد کے اندر مدارس کے اندر لوگوں کو دروس دیے جائیں قرآن کریم کے تاکہ لوگوں کی زندگیاں سمرے لوگوں کے اخلاق و کردار بدلیں تب جا کر کے معاشرہ بہتر و خوبصورت ہوگا تو اگر ہم لوگ یہ خواہش رکھتے ہیں دل کے اندر یہ چاہت موجود ہے کہ ہمارا معاشرہ خوبصورت ہو جائے سوسائٹی بہتر ہو جائے لوگ اچھے ہو جائیں ایک دوسرے کا خیال رکھیں اللہ کے ڈرنے والے جب تک نہیں بنیں گے محترم ناظرین تب تک معاشرہ خوشحال نہیں ہو سکتا جب تک ہمارے دلوں میں اللہ کا ڈر اللہ کا خوف اس کی تعلیمات اس کے فرشتوں پر ایمان اس کے رسولوں پر ایمان اس کی کتابوں پر ایمان مضبوط نہیں ہوگا تو ہمارا معاشرہ خوبصورت نہیں ہو سکتا محترم ناظرین خوشحال معاشرہ بنانے کے اسباب کی اس گفتگو کو ہم یہی پر روکتے ہیں کیونکہ اس نشست کے خاتمے کا وقت ہو چلا ہے ہم پھر ملاقات کریں گے تب تک کے لیے اجازت دیجیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ